ہمارے نمائندے سید زاور کاظمی اس وقت متاثرہ خاندان کے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں تمام صورتحال. جی زاور بتائیے گا. نواحی علاقہ ہے 36 چک شمالی، یہاں بیوہ خاتون اس وقت موجود ہیں ہمارے ساتھ. شمیم، ان کے شوہر صفدر کو قتل کروا دیا اور ان کے وفات کے بعد ان کی اراضی پہ قبضہ کر لیا ہے. آئیے ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے. جی جی مجھے میرا حق ملا جائے. اچھا، یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے قبضہ کیا؟ فیاض بڑائچ. اچھا، آپ کسی کو پیغام دینا چاہیں گے حکومتی؟ جی ہاں. کس کو پیغام دیں؟ چیف جسٹس کو. کیا کہیں گے؟ جی میرا حق مجھے لے کر دیں، میرا کوئی نہیں آگے. آپ نے دیکھا یہاں بیوہ خاتون ہیں جو اپنے بچوں کے ساتھ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کو استدعا کر رہی ہیں کہ میرا حق مجھے لے کے دیں اور میرا زرعی رقبے پہ قبضہ جو کیا گیا ہے وہ گزار کروایا جائے. جی شکریہ زبا کاظمی آگاہ کرنے کا. ادھر نیو